बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मेरा नाम सैयद कासिम ज़ैदी और आप मेरा चैनल कासिम ज़ैदी वर्ल्ड देख रहे हैं। अच्छा नाज़रीन, जो हमारी उम्र बढ़ती जाती है, हमारी बॉडी की जो ज़रूरियात है वो भी बढ़ती जाती हैं। ख़ासकर 40 साल के बाद इसमें जो है वो तेज़ी आ जाती है। लाइक हड्डियाँ कमज़ोर होने लगती हैं और ईज़ी फ्रैक्चर होने का ख़तरा जो है वो होता है और हमारे बाल सफ़ेद होने लगते हैं, चेहरे पर जो है वो झुर्रियाँ पड़ जाती हैं और लोअर एनर्जी की वजह से हमें हर वक्त थकावट रहने लगती है। हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो कमज़ोर हो जाता है, जिसकी वजह से मुख्तलिफ़ किस्म के इन्फेक्शंस और बीमारियां बहुत तेज़ी से और बार बार होने लगती हैं, जैसे शुगर, हाई ब्लड प्रेशर, थायराइड और आर्थराइटिस। और इसके अलावा आपके जोड़ों और हड्डियों में दर्द रहता है। और नाज़रीन, 40 साल के बाद इन तमाम मुश्किलात का सामना करने के लिए 3 विटामिन्स की अशद ज़रूरत पड़ सकती है। वो 3 विटामिन्स कौन से हैं, इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस वीडियो में हम उन्हीं के बारे में डिस्कस करेंगे। वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना और एंड तक जो है वो मेरे साथ रहना है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें, ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का जो है वो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ उन लोगों का जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया और मुझ पर ट्रस्ट किया और मेरे साथ जुड़े रहे। अच्छा नाज़रीन, इन 3 विटामिन्स में जो सबसे पहला विटामिन है वो विटामिन सी है। विटामिन सी जो है वो एक वाटर सॉल्वेबल विटामिन होता है, जिसे हमेशा जो है वो पानी के साथ लेना चाहिए। नाज़रीन, विटामिन सी आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है, जिससे आप बार बार बीमार होने से बच जाते हैं। आपको विटामिन सी जो है वो आपको मुख्तलिफ किस्म के जो इन्फेक्शंस है वो नहीं होने देता। इसी तरह विटामिन सी आपकी बॉडी को फ्री रेडिकल्स की वजह से जो ऑक्सीडेटिव डैमेज हो रहा होता है, जिससे आपकी आसान अल्फाज में कहते हैं प्रीमेच्योर एजिंग हो रही होती है। मतलब आपके वक्त से पहले जो तेजी से लोग जो है वो बूढ़ा होना शुरू हो जाते हैं, ये इसको कम करता है, जिसकी वजह से आपके बुढ़ापे की रफ्तार में वाज़े जो है वो कमी आती है। इसके अलावा विटामिन सी जो है वो कोलेजन प्रोडक्शन को बढ़ाता है और जब कोलेजन बढ़ता है तो ये आपकी स्किन को जो है वो फ्रेश रखता है। आपकी स्किन को जो है वो मतलब कुछ लोगों की स्किन होती है ना, वो ढीली होकर जो है वो लटक जाती है। विटामिन सी जो है वो इसको जो है वो रोकता है। इसके अलावा चेहरे पर झुर्रियाँ और डार्क सर्कल्स जो है वो कम करता है, और जिसकी वजह से आप जो है वो जवान नज़र आते हैं और आपकी स्किन को जो है वो ग्लो जो है वो करता है। और कोलेजन जो है इसके अलावा जोड़ों के दर्द के लिए जो है वो बहुत ज़्यादा मुफीद है। और इसके अलावा विटामिन सी जो है वो यूरिक एसिड की मिकदार जो है वो आपकी बॉडी में जो है वो कम करता है। और विटामिन, जिन लोगों को विटामिन सी की नाज़रीन कमी हो, उनको जिस्म में थकावट रहती है और जिस्म में थकावट रहती है और मसूड़ों से खून भी आ सकते हैं उन लोगों के। और इसके अलावा उनकी इम्यूनिटी जो है वो डे बाय डे जो है वो विटामिन सी की कमी की वजह से लोअर होती रहती है, मतलब कम होती जाती है उनकी इम्यूनिटी, जिसकी वजह से वो बार बार जो है वो बीमार रहते हैं। इसका जो नाज़रीन नेचुरल सोर्स है विटामिन सी का, नेचुरल सोर्स जो है वो आप इसको नींबू में ले सकते हैं, विटामिन सी को आप माल्टों में ले सकते हैं, विटामिन सी को आप हरी मिर्च में ले सकते हैं। इसके अलावा जो है वो विटामिन के सप्लीमेंट्स जो है वो मार्केट में ढेर सारे मौजूद हैं। आपने इनको 1000 जो है उसको विटामिन सी 1000 को जो है वो पानी में डाल के जो है वो नाश्ते के बाद जो है वो लिया जा सकता है। इसमें जो है वो मल्टीविटामिन्स देखा जाए तो विटामिन सी में जो है वो CAC 1000 जो है वो एक बेस्ट विटामिन सी है और हम बचपन से इसको इस्तेमाल करते आ रहे हैं। एक छोटी सी टिक्की होती है जिसे पानी में डाल दिया जाता है और वो मतलब यानी कि हल हो जाती है और उसके बाद जो है उसको पी लिया जाता है और काफ़ी जायके मज़ेदार जायकों में पाई जाती है। इसके अलावा एबट भी बनाता है, एबट जो है वो एबोकाल बनाता है। और इसके अलावा आजकल गेट्स ने एक बहुत अच्छा विटामिन सी बनाया कोर सी के नाम से। ये तमाम विटामिन जो मैंने आपको बताए ये वो आप अपने डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक और डॉक्टर से इसकी डोज सेट
سلیکٹ کرا کے جو ہے وہ ایزلی جو ہے وہ لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ ناظرین جو مطلب سیکنڈ جو ہے وہ وائٹامن ہے وہ وائٹامن B12 ہے. وائٹامن B12 بھی ناظرین جو ایک واٹر سالویبل ہے, اور وائٹامن B12 جو ہے یہ آپ کی باڈی میں جو ہے وہ انرجی فراہم کرنے کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ ضروری ہے. یہ ریڈ بلڈ سیلز بنانے میں مدد کرتا ہے, جس سے آپ کی باڈی کے ہر سیل کو جو ہے وہ آکسیجن والا خون ملتا ہے. یہ آپ کے دماغ کو شارپ اور ایکٹیو رکھتا ہے, اور 40 سال کے بعد جو ہے وہ وائٹامن B12 کی جو ایبزارپشن ہوتی ہے اس میں کمی آ جاتی ہے, خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جن کو شوگر کا مرض ہو, ان میں وائٹامن B12 کی ڈیفیشنسی ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ جو لوگ معدے کے مریض ہوتے ہیں اور ڈاکٹر ان کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ نے صبح جو ہے وہ نہار منہ ایک کیپسول کھانا ہے, جب وہ لمبے عرصے کے لیے مطلب ڈاکٹر صاحب بند بھی کروا دیں, لیکن کچھ لوگ جو ہوتے ہیں ان کو جو ہے وہ جنک فوڈ لیتے ہیں, ان کو ایسیڈیٹی رہتی ہے, سینے میں جلن رہتی ہے, وہ جو لوگ کافی لمبے عرصے تک جو ہے وہ معدے کے کیپسول کا استعمال کرتے ہیں تو ان کو بھی وائٹامن B12 کی جو ہے وہ ڈیفیشنسی ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ وہ لوگ جو سبزی کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں ان کو بھی جو ہے وہ وائٹامن B12 کی جو ہے وہ ڈیفیشنسی ہو سکتی ہے. اچھا, اس کے علاوہ جو وائٹامن B12 ہے اس کی کمی سے جو ہے وہ شدید تھکاوٹ ہو سکتی ہے, آپ کو بھولنے کی جو ہے وہ بیماری ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ آپ کے ہاتھ پاؤں جو ہے وہ سن ہو سکتے ہیں. اگر آپ کی ایبزارپشن جو ہے وہ وائٹامن B12 کی کم ہوگی تو اس کے سپلیمنٹس میں ڈاکٹر جو ہے وہ آپ کے اگر سپلیمنٹ سے جو ہے وہ آپ کو ایبزارپشن جو ہے وہ اس کی کم ہوگی وائٹامن B12 کی, تو میتھیو کوبال انجیکشن بھی جو ہے وہ آپ کا ڈاکٹر جو ہے آپ کا فیملی فزیشین جو ہے وہ آپ کو ریکمینڈ کر سکتا ہے. اور نیچرلی سورس میں اس کا جو ہے وہ یہ میٹ میں پایا جاتا ہے, چکن میں پایا جاتا ہے اور فش میں پایا جاتا ہے. اور اسپیشلی جو لوگ شوگر کے مریض بھی ہوتے ہیں وہ بھی اپنے ڈاکٹر سے پوچھ کے جو ہے وہ انتہائی ایک سستا وائٹامن ہے, اور ہم بچپن سے اسے سنتے آ رہے ہیں نیرو بیان, اس کی ٹیبلٹ اور انجیکشنز کو اپنے ڈاکٹر سے پوچھ کے اس کا بھی استعمال کر سکتا ہے. تیسرا جو وائٹامن ہے ناظرین وہ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, اور 40 سال کی عمر کے بعد اس کا بھی استعمال بہت ضروری ہو جاتا ہے. وہ وائٹامن ہے وائٹامن D, جو پہلے تو کہتے تھے کہ بزرگوں میں وائٹامن D کی بہت زیادہ کمی پائی جاتی ہے, لیکن آج کل جوانوں میں بھی جو ہے وہ وائٹامن D کی جو ہے وہ ڈیفیشنسی پائی جاتی ہے. ہوتا کچھ اس طرح سے ہے کہ ہم نے آفیسز میں کام کرنا بہت زیادہ شروع کر دیا, ہم نے گھروں میں رہنا بہت زیادہ شروع کر دیا ہے, اور وائٹامن D کا جو نیچرل سورس ہے وہ سن شائن ہے, مطلب وہ دھوپ ہے. ہمیں دھوپ جو ہے وہ لینی ہوتی ہے, 10 to 15 منٹس جو ہے وہ دھوپ میں بیٹھنا پڑتا ہے. یہ وائٹامن D کا ایک جو ہے وہ مطلب نیچرل سورس ہے دھوپ جو ہے. اس کے علاوہ جن لوگوں میں وائٹامن D کی کمی ہوتی ہے ان کی ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں, ان کے دانت کمزور ہو جاتے ہیں, وہ شدید چڑچڑا پن میں مبتلا ہو جاتے ہیں, ان کو غصہ بہت زیادہ آ سکتا ہے, وہ ڈپریشن میں مبتلا ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ ان کو جو ہے وائٹامن D کے جو نیچرل سورس ہیں, آپ آرگن میٹ لے سکتے ہیں, آپ فیٹی فش لے سکتے ہیں, آپ دودھ لے سکتے ہیں, آپ انڈے لے سکتے ہیں. اور یہ جو ہے وائٹامن D یہ مارکیٹ میں جو ہے وہ انجیکٹیبل میں بھی پایا جاتا ہے, کیپسولز میں بھی پایا جاتا ہے, اور آپ اپنے فیملی فزیشین سے جو ہے وہ پوچھ کے اس کا استعمال جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے وائٹامن D جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ امیون سسٹم کو جو ہے جن لوگوں میں جو لوگ وائٹامن D کی کمی کا شکار ہوتے ہیں یہ ان کے امیون سسٹم کو جو ہے وہ کافی متاثر کرتا ہے. اور وائٹامن D اگر آپ اپنے ڈاکٹر سے پوچھ کے لے سکتے ہیں. کچھ لوگ جو ہے وہ اس کو انجیکشنز میں لیتے ہیں, اور کچھ لوگ جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ ساتھ کیپسول کو کھانا پسند کرتے ہیں. کیپسول میں بھی اویلیبل ہے, دودھ میں توڑ کے بھی اس کو لیا جا سکتا ہے. اچھا ناظرین, جس طرح میں نے آپ کو وائٹامن C بتایا وہ مطلب واٹر سالویبل ہے, اور یہ جو ہے اپنا B12 بتایا یہ بھی واٹر سالویبل ہے, لیکن آپ جو وائٹامن D ہے اس کو واٹر کے ساتھ نہیں لے سکتے. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اس سے پہلے یا تو ہیوی میل لیں, ہیوی میل کے ساتھ اس کو جو ہے وہ لے سکتے ہیں, اور یا پھر اس کو جو ہے وہ آپ اللہ آپ کا بھلا کرے آفٹر بریک فاسٹ جو ہے وہ ناشتے کے ساتھ
مطلب وائٹامن ڈی کو لیا جا سکتا ہے۔ اچھا، یہ 3 وائٹامنس تھے ناظرین جن کے بارے میں آپ کو میں نے ڈیٹیل سے بتا دیا، اور مطلب انہی 3 وائٹامنس کا استعمال کر کے جو ہے وہ اپنے آپ ڈاکٹر سے پوچھ کے انتہائی جو ہے وہ اچھی اور صحت مند جو ہے وہ زندگی گزار سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اپنے فرینڈس کے ساتھ اور فیملی کے ساتھ اسے ضرور شیئر کریے گا، اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ خدا آپ کو ہمیشہ صحت مند رکھے اور کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین علیہ السلام کے۔ اپنے بہت زیادہ خیال رکھیں اور میرے ساتھ جو ہے وہ جڑے رہیں۔ تب تک کے لیے نیکسٹ ویڈیو جب تک نہیں آتی تب تک کے لیے خدا حافظ۔